जेल से एक बहुत बड़ी खबर आ गई है। 40 साहब गिरफ्तार कर लिए गए हैं, उनको ले जाया गया है वहाँ से। तेरी कैद से मैं यूं ही रिहा नहीं हो रहा, मेरी जिंदगी तेरा हक अदा नहीं हो रहा, और तेरे जीते जागते कोई और मेरे दिल में है। मेरे दोस्त, क्या ये बहुत बुरा नहीं हो रहा? वहाँ जो मुजाहिरा हो रहा है लाहौर में, एक जानिब शानदार मौसम है, दूसरी जानिब जानदार पुलिस है, और तीसरी जानिब यादगार मनाजिर हैं। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई धचका लगेगा या ये सूरत हाल कुछ बेहतर होगी? और वो शाह महमूद कुरैशी से जेल में एक मखसूस कमरे में अकेले मिलकर आ गए। मेरा राब्ता नहीं है, जो फवाद कह रहे हैं उसमें मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। वो जो लोग हैं वो सोचेंगे कि यार ये तो डट गए। कुछ अराकीन है जो वापस आना चाहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी उतनी ही पॉपुलर है। दूसरी तरफ जो जेल से खबर आई है, वो गौहर बानो कुरैशी ने बैरिस्टर तैमूर के साथ जाके मुलाकात की है। खान साहब को न छोड़ने वालों में चौधरी साहब इज वन ऑफ देम। चौधरी परवेज इलाही साहब का डट जाना ऐसे मौके पे बहुत बड़ी खबर है। पार्टी में था, पार्टी में हूँ और रहूंगा। मैं इमरान खान के साथ था, मैं इमरान खान के साथ हूँ, मैं इमरान खान के साथ रहूंगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। तारिक मतीन हमारे साथ हैं। जेल से एक बहुत बड़ी खबर आ गई है। तेरी कैद से मैं यूं ही रिहा नहीं हो रहा, मेरी ज़िंदगी तेरा हक अदा नहीं हो रहा, और तेरे जीते जागते कोई और मेरे दिल में है। मेरे दोस्त, क्या ये बहुत बुरा नहीं हो रहा? ज़बरदस्त। तो आप अपने शेरी ज़ौक़ का मुज़ाहिरा करें। वहाँ जो मुज़ाहिरा हो रहा है लाहौर में, जी, एक जानिब शानदार मौसम है, दूसरी जानिब जानदार पुलिस है, और तीसरी जानिब यादगार मनाजिर हैं। तो चौधरी परवेज इलाही साहब गिरफ्तार हो गए। जेल से आने वाली बड़ी खबर की तो बाद में बात करते हैं। चौधरी साहब की गिरफ्तारी के बाद जो खबर आई है वो भी बड़ी खबर जैसी है। तो अब दो बड़ी खबरें हो गई हैं। अच्छा, एक साथ। अच्छा, वैसे मैंने यूं किया तो चार हो गई थी, लेकिन दो बड़ी खबरें हो गई हैं। और खबर दो बिल्कुल। तो चौधरी साहब की जो गिरफ्तारी है, आप उसको देखें तो चौधरी साहब पे दो मुकदमे हैं, गुजरांवाला में, एक लाहौर में एंटी करप्शन के। तो चौधरी साहब की गिरफ्तारी जी बज़ाहिर एंटी करप्शन मुकदमात में हुई है जी, और चौधरी साहब गिरफ्तार कर लिए गए हैं, उनको ले जाया गया है वहाँ से। बादियों नज़र में नहीं, हकीकतन फुटेज है जी, नहीं मतलब गिरफ्तार हो गए हैं। हाँ, तो चौधरी साहब की गिरफ्तारी हुई, वो एक लैंड क्रूजर में निकले, बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, जिसका शीशा तोड़ने की कोशिश की गई, वो नहीं टूटा। तो फिर सन रूफ जो है जी, वो तोड़ी गई ऊपर चढ़ के। जब सन रूफ तोड़ दी गई तो फिर अंदाज़ा ही होता है कि अब गिरफ्तारी दी जाए। गिरफ्तारी हो गई, लॉक तोड़ा गया गाड़ी का, और फिर उसके बाद जो है चौधरी साहब को निकाल के ले गए। चौधरी साहब की गिरफ्तारी की बड़ी कोशिशें हो रही थी, घर पे, यहाँ पे, गुजरात में, हर तरफ। और जो गिरफ्तारी करना चाहते वो कहते कि है यहीं पे। तो चौधरी साहब वहीं से गिरफ्तार हो गए हैं। गाड़ी में थे, कहीं जा रहे थे, फैमिली साथ थी। उसके बाद जो मुनीस सलाही का बयान आया जी, इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई धचका लगेगा या ये सूरत हाल कुछ बेहतर होगी? क्या परवेज इलाही साहब पार्टी छोड़ेंगे? ये बहुत सारे सवालात गर्दिश कर रहे हैं। तो बारी बारी बात करते हैं। जी जी बिल्कुल। कि चौधरी परवेज इलाही साहब चूंकि जो गिरफ्तार होता है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पहुंच जाता है, तो चौधरी परवेज इलाही साहब गिरफ्तार होने के बाद पार्टी छोड़ेंगे या नहीं छोड़ेंगे? मेरा ख्याल है नहीं छोड़ेंगे जी। अच्छा, ये बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही साहब का डट जाना ऐसे मौके पे बहुत बड़ी खबर है। और चूंकि चौधरी साहब जो हैं वो जिस तर्ज की सियासत करते आए हैं, उसको अगर आप जहन में रखें तो ये पीटीआई के लिए कुछ राह निकलने की बुनियाद भी हो सकती है। उनके लिए, अपने लिए भी एक मुफाहमाना सियासत हो सकती है, और एक ज़रा सा मुख्तलिफ रूट भी है। चौधरी साहब जो हैं वो खबर ये कि अब तक की खबर नहीं छोड़ेंगे। उनके साहबजादे मुनीस इलाही ने ये कहा है कि ये पकड़ धकड़ का सिलसिला जनवरी से शुरू हुआ था, और मेरे वालिद ने, मेरी वालदा ने ये कहा है कि हम इमरान खान के साथ हैं, नहीं छोड़ेंगे साथ। तो इसका जो इम्पैक्ट है वर्कर्स पे बड़ा अच्छा आएगा। हाँ, वर्कर्स पे बड़ा अच्छा आएगा। तो वर्कर्स जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े डीमोरलाइज हुए थे जी। तो उसके बाद जो है ये खबर गिरफ्तारी के साथ ही आ जाना, मुनीस इलाही का ये बयान दे देना, चौधरी परवेज इलाही साहब का भी हमें स्टांस पता चल जाएगा जी जी। लेकिन इससे एक अच्छी चीज़ ये हुई है कि पीटीआई का जो वर्कर है, जो बड़ा डिमोरलाइज हो गया,
وہ واپس تھوڑا سا اپ ہو سکتا ہے, جو سپورٹر ہے وہ تھوڑا سا اپ ہو سکتا ہے, کیونکہ اچھا یہ جو پی ٹی آئی سے جڑا ہوا 9 مئی کا واقعہ ہے, اس میں جو لوگ انوالوڈ ہیں ان کے ساتھ تو قانون کے مطابق سلوک ہونا چاہیے, مگر جو جمہوریت کے لیے ایک بڑی سیاسی جماعت ہے اس کا خاتمہ اچھی بات نہیں ہے, تو اس لیے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ایک اچھی چیز ہے. تو چودھری صاحب کے جو سپورٹرز ہیں ان کے لیے بھی اور عمران خان صاحب کے سپورٹرز کے لیے بھی خبر, خان صاحب کو نہ چھوڑنے والوں میں چودھری صاحب از ون آف دیم. جی ٹھیک ہے, خان صاحب کو نہ چھوڑنے والوں میں, جو خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے, ٹھیک ہے, چودھری صاحب ساتھ نہیں چھوڑیں گے, ان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, اچھا ٹھیک ہے, میں تو اس طرف چلا گیا تھا, میں نہیں چھوڑوں گا. تو یہ بھی دونوں صورتوں میں استعمال ہوتا ہے نا, اس کی بھی 2 معنی ہیں, نکال کے دکھائیے. اب چودھری صاحب ہو گئے. دوسری طرف جو جیل سے خبر آئی ہے وہ گوہر بانو قریشی نے بیرسٹر تیمور کے ساتھ جا کے ملاقات کی ہے, اپنے والد شاہ محمود قریشی. انہوں نے شاہ محمود قریشی کے وہ بچے ہوئے جملے ادا کر دیے ہیں. پہلے جب شاہ محمود قریشی ہم جس پہ بار بار بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے نا کہ پارٹی میں تھا, پارٹی میں ہوں اور رہوں گا, باقی جملے کیا دیں. اب گوہر نے یہ کہا ہے, گوہر بانو نے باہر آ کر ان کی بیٹی نے, کہ میرے والد سے میری جو ملاقات ہوئی مختصر سی, اس میں انہوں نے ایک شارٹ پیغام دیا ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ تھا, میں عمران خان کے ساتھ ہوں, میں عمران خان کے ساتھ رہوں گا. تو یہ پارٹی کے ورکرز کے لیے بڑی حوصلہ مند خبر ہے, حوصلہ افزا خبر ہے. لیکن اب آپ ایک چیز دیکھیے کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات کی گئی جیل میں 1 سے زیادہ بار. جی بالکل. پہلے ایک صاحب گئے, پھر 3 صاحبان گئے, اور ان کو ملوا دیا گیا. یہ بڑا دلچسپ تھا کہ ان کو ملوا دیا گیا, اور وہ شاہ محمود قریشی سے جیل میں ایک مخصوص کمرے میں اکیلے مل کر آ گئے. اس کے دوران آپ نے بات کی ہے, اور انہوں نے اس بارے میں کہ شاہ صاحب کا جواب کیا, کوئی بیان نہیں دیا تھا. اب شاہ صاحب کا بیان آ گیا ہے, تو یہ پی ٹی آئی کے ورکر کے لیے بڑی حوصلہ افزا چیز ہے. شاہ صاحب ممکن ہے شاہ صاحب کا جواب انہوں نے شاہ صاحب نے دیا ہو, لیکن وہ جواب قابل نشر ان پیمانوں کے تحت سوٹ نہیں کرتا تھا. جی جو باہر آئے تھے 3, فواد چودھری صاحب, عمران اسماعیل صاحب, محمود مولوی صاحب, ان کو سوٹ نہیں کرتا تھا, تو ممکنہ طور پر اس لیے انہوں نے نہیں بتایا. تو اب گوہر بانو نے بتا دیا ہے. زین نے بھی یہی کہا تھا جی ٹویٹر پہ, زین نے بھی یہی کہا تھا کہ میرے جو والد ہیں وہ ان کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. جی اب گوہر بانو نے یہ بھی کہہ دیا ہے. تو جو عمران خان کو چھوڑنے والے ہیں جی ان کو بھی ایک مایوسی ہوئی ہوگی, بالکل, کہ ان میں سے بہت سے لوگوں نے بہت جلدی ہاتھ اٹھا لیے, ایسے کر دیا تھا نا. تو وہ جو لوگ ہیں اب وہ سوچیں گے کہ یار یہ تو ڈٹ گئے. تو اب سیاسی آدمی نا جی, عمران خان کی جماعت میں بہت سے لوگ جو سیاست میں نووارد تھے وہ بھی تھے. تو وہ جو نووارد سیاست میں لوگ تھے وہ تو فوری طور پر نکل گئے. لیکن عمران خان کے ساتھ جو لوگ عرصے سے تھے, عمران اسماعیل از ون آف دم, وہ چھوڑ گئے, اور اسد عمر صاحب آدھے چھوڑ گئے. جی آدھے موجود ہیں, آدھی قربتیں وہ جتنے لمبے ہیں آدھے بھی کافی ہیں, لیکن آدھے وہ چھوڑ گئے پارٹی کو. تو اسد عمر صاحب جو ہیں وہ بھی تقریباً مایوسی ہی کہوں گا میں اسے, کہ ان کی طرف سے یہ بیان پی ٹی آئی کے ورکرز کے لیے مایوسی تھا. لیکن شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں ان کا بیان حوصلہ افزا ہوگا پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے. ایسے ہی. لیکن اسد عمر صاحب نے کہا نا کہ میرا رابطہ نہیں ہے, جو فواد کہہ رہے ہیں اس میں میرا کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں, لیکن اسد عمر صاحب اب اس وقت کہاں پر ہیں؟ اسد عمر صاحب پارٹی کا عہدہ چھوڑ چکے. جی, اسد عمر صاحب پارٹی کے عہدوں سے استعفیٰ دے چکے, پارٹی نہیں چھوڑی. وہ بڑے شکوک پیدا کر دیے, ایک بڑی مشکل صورتحال اپنے لیے پیدا کر لی, یا شاید اپنے لیے آسان صورتحال پیدا کر لی, اس لیے وہ اعلانات کر دیے. تو پھر ان کی خلاصی کے بارے میں جو آپ کا جو تجزیہ تھا شاہ صاحب کے بارے میں, شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں, تو وہ بھی تبدیل ہو گیا اب. میں نے کیا کہا تھا, دیکھیں میں نے کہا تھا شاہ صاحب کا ہمیں دیکھنا پڑے گا ابھی. تو مجھے ڈاؤٹ تھا. جی, شاہ صاحب نے ڈاؤٹ ریموو کر دیا. یہ تو بڑی خبر ہے, زبردست خبر ہے. مجھے ہاں میرے لیے بھی خبر ہے. مجھے ڈاؤٹ تھا کہ شاہ صاحب کسی بھی طرف جا سکتے ہیں, لیکن شاہ صاحب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے, بڑا فیصلہ ہے. اچھا, کچھ اراکین ہیں جو واپس آنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب بھی اتنی ہی پاپولر ہے, تو آئیں گے. ابھی عمران خان صاحب نے کہا ہے نا کہ قاسم کے ابو نے کہا ہے, قاسم کے والد کی مقبولیت 70% ہے. تو عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بارے میں بعض صحافی ہمارے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو اندازہ ہی نہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اچھا, عمران خان صاحب جو ہیں
وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو میرے مخالفین ہیں یہ کہہ رہے ہیں مجھے اندازہ نہیں ہے، مجھے اندازہ ہے کہ کیا ہوگا. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ رک گئے ہیں، ٹک گئے ہیں اور اپنی سیاست میں ڈٹ گئے ہیں. اب ان کو تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں فیس کرنے کے لیے تیار ہوں جو ہوتا ہے اس کے. اوکے. میرے خلاف فلک بوس سازشوں کا دھواں تمہارے گھر سے اٹھا ہے تو کوئی بات نہیں. یہ طارق متین تھے، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.